زبردست اور ٹیسٹی مکتو کھانے کے لیے آپ لوگ کلمہ چوک نزد کلمہ چوک بالکل سامنے گھوڑے والا دکان پہ آ جائے مکتو. یہ سٹی پارک ہے, وہ ہے جناب ایئرپورٹ. اور یہاں شند آباد بھی ہے, یہ نرم نرم گرم گرم دو درجن سے کم کوئی نہیں کھاتے یہاں پہ, دو درجن سے کم نہیں کھاتے. یہ ایئرپورٹ ہے, یہ کلمہ چوک ہو گیا جی, آگے سٹی پارک, یہ ہو گیا جناب یہ کس طرح بناتے ہیں آپ کو, یہ مال لگا رہے جناب. Я дочь промолаю.